बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। नाज़रीन, प्रोग्राम प्रेस क्लब के साथ एजाज महार भी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम जिक्र करेंगे दो सादिक और अमीन लोगों का। एक सादिक और अमीन वो हैं जिनको पाकिस्तान के चीफ जस्टिस, साबिक चीफ जस्टिस जनाब साकिब निसार साहब ने सादिक और अमीन करार दिया था। ज़ाहिर है आप सबको मालूम है कि वो हैं हमारे मोहतरम वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान साहब, जिन्हें साकिब कोर्ट से ये सनद अता हुई कि वो सादिक और अमीन हैं। और जब ये जिन दिनों में ये केस ज़ेर समाअत था तो माशाल्लाह उन दिनों में अदालत में उन जजेस की फैमिलीज बैठी होती थी जिन्होंने एक बार क्लैप भी किया अदलिया के फैसले पे। वो जजेस के बच्चे थे, उनकी फैमिलीज थी, उनके गेस्ट बैठे हुए थे जिन्होंने बाकायदा इस फैसले पे तालियां बजाई, और उनके बच्चे खुद पीटीआई के धरनों में भी जाते थे। एक तो हैं वो सादिक और अमीन जो हमारे वज़ीर आज़म इमरान खान साहब हैं, और चंद दिन पहले एक और सादिक और अमीन मंजर आम पर आए हैं। वो मैं आपको बता देता हूँ, वो हैं साबिक वज़ीर आला पंजाब मियाँ शहबाज शरीफ साहब। तो दिलचस्प बात इसमें यह है कि जो पहले सादिक और अमीन हैं जिनका जिक्र मैंने किया है जनाब इमरान खान साहब, तो इमरान खान को उस अदालत ने, उस मुल्क की अदालत ने, यानी पाकिस्तान की अदालत, आला तरीन अदालत ने सादिक और अमीन करार दिया, जिनकी क्रेडिबिलिटी ये है कि दुनिया में हम जो इंसाफ के मयारात हैं उसके हवाले से हमें जो रैंकिंग दी जाती है, माशाल्लाह हम 126वें या 27वें नंबर पर आते हैं। तो जिस क्रेडिबल कोर्ट ने, इदारे ने शहबाज शरीफ साहब को क्लियर डिक्लेयर किया है, और किस केस में किया है, वो जो शहबाज शरीफ साहब पर इल्ज़ामात थे जिनको वो फेस कर रहे थे नैब कोर्ट में भी, और इमरान खान साहब की हुकूमत ने नेशनल क्राइम एजेंसी जो है इंग्लैंड की, उसमें इनके खिलाफ जो है मनी लॉन्ड्रिंग के लिए इनके अकाउंट मुंजमद करने की दरख्वास्त की थी, और जिसकी इन्वेस्टिगेशन होती रही। इल्ज़ाम ये था कि अरबों रुपए मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने मनी लॉन्ड्रिंग के ज़रिए मुंतकिल किए, और उसमें करप्शन की है मुख्तलिफ मद में। उसकी तफसील में इस वक्त मैं जाना नहीं चाहता, आप सबको पहले से मालूम ही है। तो नेशनल क्राइम एजेंसी जो है यूके की, उसने अपनी तहकीकात के बाद ये अपनी जो फाइंडिंग्स दी हैं और कोर्ट को बताया है कि इनके जो अकाउंट्स हैं वो खोल दिए जाएं, बहाल कर दिए जाएं, क्योंकि कोई इल्ज़ाम गवर्नमेंट साबित नहीं कर पाई। गवर्नमेंट कौन सी थी? इमरान खान साहब की हुकूमत थी, जिसका इल्ज़ाम था कि ये मनी लॉन्ड्रिंग के ज़रिए करप्शन के पैसे बाहर मुंतकिल किए गए हैं। तो जो क्रेडिबल कोर्ट है, जो दुनिया के चंद बड़े बेहतरीन निज़ाम इंसाफ में जो शामिल हैं, जिनको रैंकिंग में उसमें शामिल किया जाता है, उन्होंने शहबाज शरीफ साहब को डिक्लेयर किया है कि वो उनके जो भी मामलात थे वो सब क्लियर है, और उसमें ना मनी लॉन्ड्रिंग हुई है ना करप्शन हुई है। तो ये हुकूमती हलकों में तो जाहिर है एक हलचल मची और बड़ी परेशानी लाक हुई, और वो उसको निगेट करते हैं। चंद दिन पहले मोहतरम शहबाज गिल साहब कह रहे थे कि जी उसमें शहबाज शरीफ का नाम नहीं लिखा हुआ। तो खैर ये बड़ी मज़ाहिया गल है कि जो रेफरेंस है, जो इतने अरसे से इंक्वायरी हो रही थी, और उसमें उसी केस में जो उन्होंने अपनी फाइंडिंग्स दे दी और कोर्ट को लिख दिया कि अकाउंट बहाल कर दिया जाए, इनके खिलाफ कुछ साबित नहीं हुआ, तो उसमें उन्होंने उस केस का रेफरेंस दे के फाइंडिंग दे दी कि ये अकाउंट्स जो है फ्रीज थे, ये खोल दिए जाए, क्योंकि ये इसमें कोई नाजायज़ बात नहीं है। तो उसमें चूँकि NCA ने, जो नेशनल क्राइम एजेंसी है यूके की, उसमें शहबाज शरीफ साहब का स्पेसिफिक नाम नहीं किया था, तो केस तो उन्हीं के रिलेटेड था। तो उसको ट्विस्ट देने के लिए शहबाज गिल साहब ने फरमाया एक प्रोग्राम में कि ये देखें जी, ये तो कोई और केस है, ना इसका नाम है उनमें, ना कोई और है। जो बाद में इंग्लैंड के एक बैरिस्टर हैं, उन्होंने ऑन एयर आके इसको इंडोर्स किया कि नहीं जी ये वही केस है, फलां केस है, और ये शहबाज शरीफ साहब के बारे में है। तो वो जाहिर है कि उनके नज़दीक शहबाज शरीफ साहब जो है फाइंडिंग सादिक और अमीन करार पाते हैं। और दूसरी एक और खबर आपके साथ शेयर करेंगे जो शहबाज शरीफ साहब के साथ ही जुड़ी हुई है। वो ये है कि बहुत अरसे से
کچھ لوگوں کی جو چیمی گوئیاں تھیں، کچھ لوگ خواہش کچھ لوگوں کی ہو سکتی ہے، کچھ لوگوں کا خدشہ تھا، کچھ لوگ اسے امکانات کہتے تھے کہ اقتدار کے نام پہ، چونکہ سیاست اور اقتدار جو ہے یہ بڑے بے رحم ہوتے ہیں، اور اس لیے جو رفٹ ہے مریم نواز صاحبہ اور شہباز شریف صاحب وہ بڑھتی جا رہی ہے، فاصلے بڑھ رہے ہیں، دوریاں پیدا ہو گئی ہیں، اور اب وہ وقت دور نہیں جب یہ خاندان جو ہے ایک دوسرے کے آمنے سامنے ان کے افراد کھڑے ہو جائیں گے اور پھوٹ پڑ جائے گی. تو وہ معاملہ بھی اب جن لوگوں کی خواہش تھی ان پہ بڑی زد پڑی ہے. میاں نواز شریف صاحب نے ایک طرح سے نامینیشن کر دی ہے کہ سیاست میں وہ خود نہیں آئیں گے، بلکہ دوبارہ اگر الیکٹ کیا گیا پی ایم ایل این کو عوام کی طرف سے اور فیئر الیکشنز ہوئے، جو کہ یقینی طور پر اگر آج بھی فیئر الیکشنز ہوتے ہیں تو پاکستان میں سب سے مقبول جماعت ہے جس کا ووٹ بینک انٹیکٹ ہے آج بھی، وہ پاکستان مسلم لیگ نون ہی ہے، اور اس پہ کسی کو کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی. تو میاں نواز شریف صاحب نے یہ ایک طرح سے نامینیشن کر دی ہے کہ میں حکومت میں نہیں آؤں گا، یعنی وہ حکومت میں نہیں آئیں گے، بلکہ اگر وہ اب مسلم لیگ نون آئندہ الیکشن میں الیکشن جیتتی ہے اور حکومت میں آتی ہے تو شہباز شریف صاحب جو ہے وہ وزیر اعظم پاکستان ہوں گے. اور مریم صاحبہ کے بارے میں بھی میں آپ کو بتا دوں کہ وہ ان کو ایک طرح سے انہوں نے نامینیٹ کر دیا وزیر خارجہ کے لیے، جبکہ پنجاب کی جو لیڈرشپ ہے یعنی وزارت اعلیٰ ہے وہ حمزہ شہباز شریف صاحب کے حصے میں آئے گی. تو اس سے پاکستانی سیاست پہ کیا اثرات پڑیں گے؟ شہباز شریف صاحب کے بارے میں سب لوگ جانتے ہیں کہ انہوں نے اپنے 2 ادوار حکومت میں جس طرح سرو کیا، وہ اس کی اور کوئی مثال ابھی تک نہیں ملتی. شہباز شریف صاحب سے 100 اختلاف آپ کر سکتے ہیں، ان کی کسی پالیسی پہ بھی کسی کو اختلاف ہو سکتا ہے یا پالیسیز پہ بھی اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن شہباز شریف صاحب کی پالیسیز نے یہ ثابت کیا ہے کہ ان کی نیت پہ شک نہیں کیا جا سکتا. ایک ارب پتی شخص جن کے بزنس بھی ہیں، جنہوں نے اقتدار کا مزہ بھی چکھا، جنہوں نے ہر طرح کے حالات بھی سہے اور انہیں چند ایک امراض بھی لاحق ہیں، ہیلتھ ایشوز ہیں، اس کے باوجود شہباز شریف وہ پنجاب کی تاریخ میں وزیر اعلیٰ تھے جو الست صبح یعنی فجر کی نماز کے بعد تیار ہو کر اپنے دفتری کاموں کے لیے تیار ہوتے تھے، اور رات گئے تک وہ دفتری کام جو ہے امور سر انجام دیتے رہتے تھے. وہ ٹک کے نہ بیٹھنے والا ایک وزیر اعلیٰ جنہوں نے ایک معیار سیٹ کر دیا، وہ آج بھی لوگ انہیں مس کرتے ہیں، اور اکثریت جو ہے عوام کی وہ شہباز شریف صاحب پر، ان کی پالیسیوں پر بے شک تنقید بھی کریں، انہیں شہباز شریف پسند نہ بھی ہو تو وہ یہ ضرور کہتے ہیں کہ جی شہباز شریف نے بڑا کام کیا، محنتی وہ ایک لیڈر ہیں. اور شہباز شریف صاحب کے بارے میں چین کے لوگوں نے کہا کہ جی ہمیں خوشی ہے کہ سی پیک جو ہے وہ شہباز سپیڈ کی وجہ سے، شہباز سپیڈ یعنی تیز رفتاری جو ہے اور کام کی جو کارکردگی ہے وہ شہباز شریف صاحب کے نام کے ساتھ نتھی ہو گئی، جڑ گئی، اور ایک ٹرم نہیں آئی شہباز سپیڈ. تو یہ ایک بڑی دلچسپ بات ہے. شہباز شریف صاحب کے بارے میں میاں نواز شریف صاحب کا یہ نامینیشن یا نامزد انہیں کر دینا یا مستقبل میں بارے میں کہہ دینا، یہ کوئی عام سی بات نہیں ہے، اور نہ یہ ایسے ہی راہ چلتے کوئی بات ہو سکتی ہے. لہٰذا اس خبر نے حکومتی حلقوں میں کافی ہلچل مچائی ہے. اور یہ میں آپ کو بتا دوں کہ عمران خان صاحب کو دنیا میں اگر کسی سے نفرت ہے تو ان 1-2 لوگوں میں سے شہباز شریف صاحب شاید پہلے یا دوسرے نمبر پہ ہوں گے جن سے عمران خان صاحب کو شدید نفرت ہے. اور نفرت کی بنیاد شہباز شریف کی شخصیت ہے، ان کی کارکردگی ہے جو پچھلے ادوار میں انہوں نے دکھائی. اور شہباز شریف کے نام پر اب جب کہ کوئی کرپشن کا ایک الزام بھی آج تک درست ثابت نہیں ہوا اور وہ اس میں پاک صاف ہو کر نکل گئے، مریم نواز صاحبہ نے تو ان کی گاڑی کا دروازہ کھول کے تو باقاعدہ مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ آپ کو مبارک ہو، اب تو آپ انٹرنیشنل صادق اور امین قرار پائے ہیں. تو اس میں سمجھتا ہوں کہ انٹرنیشنل صادق اور امین ہونا تو خیر ایک الگ بات ہے. دیکھیے یہ کریڈیبل کورٹ ہے یو کے کی عدالتوں کی، اور نظام انصاف جو ہے اس کی پوری دنیا میں دھوم ہے. یہ دشمن بھی ہوں اگر کوئی یو کے وہ بھی تسلیم کرتے ہیں کہ ان کا نظام انصاف انتہائی کریڈیبل ہے. اور وہاں کے نہ کوئی ججز کی ویڈیو بنتی ہیں اور نہ ان کی کوئی مجبوریاں ہوتی ہیں، وہ مجبور جج نہیں ہوتے، نہ انویسٹیگیٹو ایجنسیاں جو ہے نہ وہ مجبور ہوتی ہیں.
وہ ایک کریڈیبل ادارے ہیں، کریڈیبل کورٹس ہیں، اور ان کے فیصلے پہ حکومت جتنا مرضی شور مچا لے، جنیا چیکا مرضی مارے بھائیوں، کوئی حقائق کو بدلا نہیں جا سکتا۔ تو حقائق یہ کہتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب جو ہے وہ اس میں سے بالکل کلیئر قرار پائے، بالکل کلیئر، صاف شفاف۔ اور شہباز شریف صاحب کے لیے بھی یہ ظاہر ہے بڑی ایک اچھی خبر ہے، اور مسلم لیگ نون کے لیے بھی ہے۔ دیکھنا اب یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں حکومت جو ہے وہ کس طرح کا سلوک ان کے ساتھ کرتی ہے۔ اور افسوس یہ ہے کہ نیب نے جو انکوائری شروع کی تھی بہت سارے الزامات کے ساتھ، ریفرنس دائر کیے شہباز شریف کے خلاف، حمزہ شہباز شریف کے خلاف، مریم صاحبہ کے خلاف، تو اس میں کیا کریڈیبلٹی رہ جاتی ہے ہمارے اداروں کی جب ہماری حکومت کی کمپلینٹ پہ، ایجنسیوں کی کمپلینٹ پہ نیب کے سربراہ جو ہے وہ وہاں جا کے اس ادارے کے کرتا درتا جو لوگ ہیں ان سے بھی ملے اور ان سے بھی ریکویسٹ کی، اور بڑا فالو اپ ہوا اس کیس کا، لیکن کوئی ٹھوس ثبوت نہ پیش کر سکے، نہ تھا۔ ظاہر ہے اگر ثبوت ہوتا تو پیش کیا جاتا، ثبوت ہوتے ہیں تو پیش کیے جاتے ہیں۔ اگر کوئی اس طرح کی ایویڈنس ہو تو کورٹ میں وہ ضرور جمع کروائی جاتی ہے۔ جو کیس لے کر جاتا ہے وہ اپنے آپ کو سچ ثابت کرنے کے لیے کوئی دقیقہ فروغ گزاشت نہیں رکھتا، وہ ہر طرح کی کوشش کرتا ہے، تمام کوشش کر کے دیکھ لی، پھر بھی نتیجہ جو ہے وہ عوام کے سامنے ہے۔ تو یہ اب آپ کڑیاں خود ملا لیں کہ شہباز شریف صاحب وہاں سے کلیئر بھی ہو گئے ہیں، یہاں پہ ان کے خلاف کچھ ثابت بھی نہیں ہوا۔ ان دا مین ٹائم میاں نواز شریف صاحب نے کہا ہے کہ وہ اقتدار میں خود باغ ڈور نہیں سنبھالنا چاہتے، انہوں نے 3 دفعہ وزیر اعظم رہ لیا، ملک کو سرو کر لیا ہے۔ تو اگر وہ شہباز شریف صاحب کو نامینیٹ کرتے ہیں وزیر اعظم تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ پبلک پلس پہ ان عوام کی نبض پہ ان کا ہاتھ ہے، اور وہ ایک یہ فیصلہ مستقبل میں پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے اچھا بھی ثابت ہو سکتا ہے یقیناً، کیونکہ مسلم لیگ کے اپنی صفوں میں اس فیصلے کو، چند لوگوں سے میری بھی بات ہوئی ہے تو بڑی اس کو ویلکم کیا جا رہا ہے۔ تو جن لوگوں کی یہ خواہش تھی کہ گارے چ لڑائی پہ آ جائے پائی جان تے گتم گتھا ہو جان، تو انہوں نال میں افسوس تے تعزیت ہی کر سکنا کہ ایسا نہیں ہوا، اور جو بدخواہ تھے یا یہ چاہتے تھے کہ یہ خاندان آپس میں لڑ پڑے، اور ایک جو پبلک پاپولیرٹی والی جماعت ہے جس کا ووٹ بینک انٹیکٹ ہے وہ تتر بتر ہو جائے اور باقی کھ نہ رہے، سنجیاں ہوں جن گلیاں تے وچ مرزا یار پھرے۔ تو اب مرزا یار کی سنجی گلیوں میں پھرنے کے امکانات کم ہو گئے ہیں اس اعلان کے ساتھ ہی۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں، آنے والے سالوں میں پاکستان کی سیاست پہ اس کا کیا اثرات ہوں گے۔ اس کے جو اثرات مرتب ہونے تھے حکومتی حلقوں میں وہ تو ظاہر ہے کافی تھڑتھلی ٹائپ سلسلہ ہوا ہے، اور اس کو انتہائی تشویش کی نظر سے دیکھا جا رہا ہے۔ تو یہ وہی شہباز شریف ہے جن کے راستے ہموار ہو رہے ہیں اقتدار کے لیے بھی، کیونکہ آنے والے دنوں میں، اب بھی 2023 میں کوئی زیادہ دیر نہیں ہے، اور اگر کسی پہ آپ الزام سچا ثابت نہیں کر سکتے تو عوام الناس میں ان کی کریڈیبلٹی اور بھی زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ عوام دیکھ رہے ہیں، سارے پاکستانی عوام کو اتنا سادہ یا بیوقوف نہ سمجھے کہ ان کے معاملات پر نظر نہیں ہوتی۔ پاکستانی عوام سیاست سے بہت کنسرن رہتی ہے، کیونکہ ان کے عوام کے مسائل جو ہیں براہ راست پاکستانی سیاست کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، ان کی فلاح و بہبود یا ان کی دکھ، ان کی خوشیاں براہ راست پاکستانی سیاست کے ساتھ اور سیاستدانوں کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، سیاسی جماعتوں کی ترجیحات کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ تو یہ کہنا کہ عوام اس سے ڈسکنیکٹ ہے، یہ بالکل غلط بات ہے۔ پاکستانی عوام بہت سمجھدار، بڑی میچور ہے، وہ ہر ایک سیاسی ڈیولپمنٹ کو بڑی باریک بینی سے دیکھتے ہیں، اور پاکستانی عوام کی اس وقت جو رائے ہے، یہ میری رائے نہیں ہے، یہ پاکستانی عوام کی جو سرویز آئے ہیں اب تک ہمارے سامنے، وہ سرویز سارے کے سارے یہ بتاتے ہیں کہ اس ملک میں جو سب سے زیادہ پاپولر جماعت ہے، جس کا ووٹ بینک سب سے زیادہ ہے، وہ پاکستان مسلم لیگ نون ہے۔ اب یہ یقیناً کچھ لوگوں کو یہ باتیں تو اچھی نہیں لگیں گی، کیونکہ مثبت رپورٹنگ کچھ لوگوں کے نزدیک یہ ہے کہ حکومتی لوگوں کے نزدیک مثبت رپورٹنگ یہ ہے کہ ان کے حق میں بات کی جائے، اپوزیشن کی مثبت رپورٹنگ یہ ہے کہ ان کے نقطہ نظر کو ہائی لائٹ کیا جائے۔ لیکن میرے خیال میں مثبت رپورٹنگ یہ ہے ایک صحافی کے لیے، ایک رپورٹر کے لیے، ایک اینکر کے لیے، یا میرے جیسے خاکسار کے لیے جو یوٹیوب پہ آپ سے مخاطب ہے، کہ ہم وہ بات کریں جو سچ ہے۔ اور یہ تمام رپورٹس، تمام سرویز اور
जितना भी आप लोगों की राय लें, रेडी वाले से लेके दुकानदार तक और आर्टिस्ट से लेकर सनतकार तक, वो यही कहता आपको हर शख्स नज़र आएगा कि इस वक्त पाकिस्तान में पॉपुलैरिटी में और जिनके वोटर सबसे ज़्यादा हैं, जिनके साथ सबसे ज़्यादा पब्लिक सपोर्ट है, वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ही है। तो ज़ाहिर है अगर मेरी ये बात कोई हुकूमती हजरात सुनेंगे तो उनको ये मुस्बत रिपोर्टिंग तो नहीं लगेगी, लेकिन पाजी सच झुटलाया नहीं जा सकता। तो सच्ची बात जो है ये हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। ये आपको सब मालूम है, पहले से मालूम है। हमारा काम है कि हम आपको जो नई डेवलपमेंट हुई है वो शेयर करें और उसके बाद आपको अपनी गुफ्तगू में साथ शामिल करें। तो मेरा ख्याल है कि आने वाले दिनों में ये जो डेवलपमेंट्स हुई हैं इसका बहुत असरात पड़ने वाले हैं पाकिस्तानी सियासत पे भी, और इस्टेब्लिशमेंट में भी इसको किस नज़र से पता नहीं देखा जाता है। लेकिन एक बात मैं आपको बता दूं कि शहबाज शरीफ साहब जो है वो पाकिस्तान की जो इस्टेब्लिशमेंट है, वो अस्करी इस्टेब्लिशमेंट हो, अस्करी ब्यूरोक्रेसी हो या सिविल ब्यूरोक्रेसी हो, उनमें हमेशा से काबिल कबूल रहे हैं, क्योंकि वो मामलात को चलाना जानते हैं, वो ब्यूरोक्रेसी से काम लेना जानते हैं, अफाम व तफहीम और मिलजुल कर काम करने की उनमें कैपेसिटी है, उनमें सलाहियत है, वो काम करना भी जानते हैं, काम लेना भी जानते हैं। तो नज़ीर लगारी साहब ने कल एक शो में कहा था, बड़े जय्यद एक हमारे सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार है, तो नज़ीर लगारी साहब का कहना था कि मियाँ नवाज शरीफ, एक सवाल के जवाब देते हुए उन्होंने कहा कि मियाँ नवाज शरीफ जो है वो भी पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट की ज़रूरत थे, हैं और रहेंगे। तो बज़ाहिर तो ये बात सुनने में बड़ी अजीब सी लगती है और कुछ लोगों को ये पसंद नहीं आई होगी, लेकिन मेरी ज़ाती राय में भी उनकी बात, मैं उनकी तायद करता हूँ। ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि पहले भी कई बार ऐसा हो चुका है जब मियाँ नवाज शरीफ साहब इस्टेब्लिशमेंट के लिए शजर ममनुआ करार पाए, एक दफ़ा इस्तीफ़ा भी देना पड़ा, हुकूमत से निकाले गए और फिर उनके रास्ते हमवार किए गए और उनको वापस भी लाया गया। तो ये सारी डेवलपमेंट्स बता रही है कि मामला पाजी किसी और पासे जा रहा है। तो हुकूमती जी सफ़ा ने वो ज़रा परेशानी पाई जाती है। तो खैर वो उस परेशानी का इलाज तो उन्हीं के पास है, लेकिन इलाज हो नहीं पा रहा। एक आध दिन पहले दो वज़रा, वफाकी वज़रा जो है वो सीधे पै गए इमरान खान साहब ने और उनसे अपने गुस्से और तहफ़्फ़ुज़ात का जो भी उन्हें होंगे उसका इजहार किया और बिल्कुल सीधे हो गए। पंजाबी में कहते हैं ना, सीधे हो जाना। तो हुकूमती हल्कों में तो ये हालात हैं और अपोजिशन यानी जो जिनको PMLN रिप्रेजेंट करती है उनमें मामलात बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। तो ये आहिस्ता आहिस्ता जो दोनों तरफ की तब्दीलियां हैं ये किस तरफ जाएंगी आने वाले दिनों में, इस पे आप और हम नज़र रखेंगे। अगर प्रोग्राम पसंद आया हो नाज़रीन, तो आपसे दरख्वास्त है जाते जाते कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा, E-Box चैनल का नाम है, और जो बेल आइकॉन है उसका बटन भी प्रेस कीजिएगा, लाइक भी कीजिएगा, कमेंट भी कीजिएगा और हमारे इस प्रोग्राम को अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिए, ताकि हमें आपकी आरा की रोशनी में जो कमेंट्स आएंगे अपने प्रोग्राम को मज़ीद बेहतर करने का मौका मिल सके और आपसे ही हम रहनुमाई हासिल करते हैं। इजाज़ महारवी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान। Please subscribe to this channel, E-Box.